Tell me your name, please, and tell me you came here 3 days ago. How did it happen? How did you manage your visa? And how did that flight actually take place? نام من نصیب است دیگه تقریبا مدت 3 روز یا 4 روز میشه که به کشور هندوستان اومدیم و اینجا که اومدم خیلی با مشکل ما ویزا گرفتم چون ویزا نمیدادم ویزا بند بود سفارت بند بود خیلی با مشکل ویزا میداد ان کا نام حسیب ہے تین دن سے پہلے ہی افغانستان سے آ چکے ہیں وہاں پہ ویزا میں بہت دقت ہوتی ویزا لینے میں بہت پرابلم سے یہاں پہ آئے فی الحال بھی جو یہاں پہ ان کی ہاف فیملی افغانستان میں رہ چکی ہے ابھی بھی وہی پر ہے ابھی وہی پہ ہیں یہ جو جیسے یہ بولے ابھی وہی پہ ہیں آپ کی بات ہو پائی ہے ان سے امرای فامیل گپ میزنم یگان وقت که تلفن رخ میکنه امرایشان گپ میزنم جایشان جانشان در خطر است اما نمیشه که گفت که خوب هستن اما علیرغم افغانستان طالب است امکان خطر است فی الحال ان سے بات ہو رہی لیکن ان سے ٹھیک سے نہیں کیونکہ وہاں پہ نیٹورک بھی تھوڑا ایشو ہے نیٹورک پرابلم وہاں پہ آ رہے ہیں تو ابھی بھی ان کو لائف کو تھریٹ ہے وہاں پہ تو بات ہو رہی لیکن ان کی اتنی زیادہ نہیں کیونکہ وہاں پہ نیٹورک اتنے اس دنوں سے ٹھیک سے نہیں آ رہا بول رہے ٹھیک نہیں آ رہا ہے آپ نے بولا لائف میں تھریٹ ہے ان کا لائف کو ادھر تھریٹ ہے پرابلم ہو رہا ہے بہت تھریٹس آ رہے ہیں میں نے باقی لوگوں کو بھی دیکھا تھریٹ لیٹرز بھی آئے ہیں کس طرح کا چل رہا ہے اس سمے ابھی کابل کی سڑکوں پہ کیا نظر ہے فی الحال میں گدا وزت کابل میں چیگا پاس کو سارا کو ایک کابل کو چھ پاس کو چھ کابل چیگا پاس قرار دار چیگا پاس دا سارا کو کوچای کابل ہمیش طالب اس جنگ اس وحشت اس و امروزا مردم ما را میکشن از بین میبرن چیزی هست که هم مردم ما دنیا میفهمه که اونجا طالب اومده و فعلا طالب حکومت میکنه فی الحال جیسے بول لے کہ افغانستان میں بالکل وہاں پہ گورنمنٹ نہیں ہے سارے طالبان ہیں ابھی وہاں پہ لوگ سڑک پہ وہ ٹھیک سے گھوم نہیں پا رہے تو طالبان ہیں ہر جگہ تو ٹھیک سے نہ گھوم پا رہے نہ اپنا کام دھام نہ کر رہے ہیں تو سارا جو پولیس وغیرہ تھے کرفیو جیسا لگ گیا ہے وہاں پر لگ گیا ہے سب اپنے اپنے گھروں میں خوف کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو نکل پا رہے ہیں وہ نکل پا رہے ہیں باقی نہیں ہو پا رہے باقی اپنے گھر میں بیٹھے ہیں